پہلے کے شرکا سے خطاب کر رہے ہیں۔ ظلم اور جبر کا جو بازار گرم کیا ہے، افسوس یہ ہے کہ اقوام متحدہ نے اس پر آنکھیں بند کی ہے اور اقوام متحدہ کا ادارہ گنگا اور بہرا بن گیا ہے۔ انہوں نے انڈونیشیا میں مشرق تیمور کو آزاد ریاست دلانے میں کردار ادا کیا، انہوں نے سوڈان میں جنوبی سوڈان کو علیحدہ کرنے میں کردار ادا کیا، انہوں نے مشرق پاکستان کو بنگلہ دیش بنانے میں اسی یو این او نے کردار ادا کیا، لیکن وہی یو این او ہے جو کشمیر کو نہیں دیکھ رہا ہے۔ میں یورپی یونین سے پوچھنا چاہتا ہوں، جن کا اصول یہ ہے کہ وہ کسی بھی ایسے ملک سے تعلقات نہیں رکھیں گے جو پانسی قیدیوں کو پانسی دینے پر یقین رکھتے ہیں، تو میں یورپی ان سے پوچھتا ہوں کہ ایک آدمی کو پانسی دینا بڑا جرم ہے یا ایک پوری قوم کو شہید کرنا، قتل عام کرنا، بچوں اور بچیوں کو تہ تیخ کرنا، ماں اور بیٹوں اور بیٹیوں کی اجتماعی عصمت دری کرنا، اور نوجوانوں کو اندھا بنانا، بوڑھوں کو قتل کرنا، یہ بڑا جرم ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یو این او کا یہ ڈبل سٹینڈرڈ اب نہیں چلے گا۔ میرے دوستو، 14 اگست کو بھی ہم یوم آزادی ہے جوش اور جذبے سے منائیں گے، لیکن 15 اگست یوم سیاہ ہے۔ مقبوضہ کشمیر والے بھی اس 15 اگست کو یوم سیاہ کے طور پر منائیں گے، اور ہم نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ 15 اگست کو ہم مظفر آباد جائیں گے۔ میں پاکستان کی سیاسی قیادت کو بھی 15 اگست کو مظفر آباد لے جا رہا ہوں، اور مظفر آباد سے چکوٹی تک اہل کشمیر کے ساتھ ہم چکوٹی تک ایک یکجہتی کشمیر مارچ کریں گے، اور وہاں جا کر ہم یہ پیغام دیں گے کہ ہم اس ایلوسی کو نہیں مانتے، ہم اس دیوار برلن کو گرانا چاہتے ہیں۔ اور میں اس دن کے انتظار میں ہوں کہ پاکستان کا یہ سبز ہلالی جھنڈا یہ سرینگر میں لگے اور وہاں جشن آزادی ہو، اور ایک قوم کو، ایک نسل کو، یوتھ کو، بزرگوں کو وہاں آزادی ملے۔ بس میرے دوستو، امیر جماعت اسلام